أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا فيما هم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة. هر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کو ہی زیب دیتی ہے. تعریفیں ہمارے اس مالک کو سجتی ہیں اور اس خالق کائنات کو سجتی ہیں جو اپنے عرش مولا پہ مستوی ہو کر ہماری زندگی اور موت کے فیصلے کرتا ہے. ہمارے نہاں خانہ دل سے اور زبان سے تعریف کے کلمات گہرائی کے ساتھ اسی اللہ کے لیے صادر ہونے چاہیے جس کے ہاتھ میں ہماری زندگی اور ہماری موت، ہماری عزت اور ہماری ذلت، ہمارے رزق اور ہماری معیشت، ہمارے اٹھنے اور ہمارے بیٹھنے، ہماری خوشی اور ہماری غمی کے سارے فیصلے ہوتے ہیں. وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى. وہی اللہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے، اور جب وہ زندہ کرنا چاہتا ہے تو مردے انڈے کے اندر بھی زندگی کے آثار پیدا فرما دیتا ہے، اور جب وہ مارنا چاہتا ہے تو پھر ہستے مسکراتے نوجوان چہروں کی لاشوں کو بھی روڈ کے اوپر تڑپا کے رکھ دیتا ہے. وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى. جب وہ ہسانا چاہتا ہے تو 100 سال کی عمر میں بھی اولاد کو دے کر ہونٹوں پہ مسکراہٹوں کو بکھیر دیتا ہے، اور جب وہ رلانا چاہتا ہے تو بوڑھے باپ موت کے انتظار میں ہوتے ہیں اور ان کے نوجوان بیٹے اور نوجوان بیٹیوں کی لاشوں کو ان کے سامنے رکھ کے ان کے دلوں کو زخمی کرنا بھی جانتا ہے. وہی عزت سے ہم کنار کرتا ہے، وہی ذلت سے ہم کنار کرتا ہے، وہی کسی کو تونگر کرتا ہے اور وہی کسی کو فقیر کرتا ہے. جب وہ فقیر کرنے پہ آئے تو عباسی بادشاہوں کے بیٹوں کو بھی اتنا فقیر کرتا ہے کہ جامع مسجد دمشق کی سیڑھیوں پہ بیٹھ کے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا کر بکاری بنا کے ان کو بٹھا دیتا ہے. اور جب وہ دینے پہ آئے تو جن لوگوں کے گھر میں چولہا نہیں جلتا تھا ان کو مربوں کا اور جائیدادوں کا اور کروڑوں اربوں اور کھربوں کا محض اپنے فضل و کرم سے اور محض اپنی تقسیم سے مالک اور ان پہ اختیار کا تصرف و نصیب فرما دیتا ہے. اس کا علم اتنا گہرا ہے،
کہ کائنات کا کوئی بدہ سمندروں کا کوئی قطرہ ریت کا کوئی ذرہ آسمان کی وسطوں کا کوئی چپا زمین کی گہرائیوں کی کوئی انچ اور کوئی چھوٹی سی چھوٹی جگہ بھی اس کے علم سے خالی نہیں سیاہ چونٹی سیاہ پتھر پہ تاریخ رات میں اگر وہ چلتی ہے تو اس کے قدموں کو جانتا بھی ہے اور اس کی سرسراہٹ کو سنتا بھی ہے وہ ہمارے دلوں کی دھڑکنوں کو ہمارے دلوں کی کیفیتوں کو ہمارے دلوں کے جذبوں کو ہمارے دلوں کے ارادوں کو ویسے ہی جانتا ہے یا اس سے بھی زیادہ جانتا ہے جتنا وہ ہمارے ظاہر کو جانتا ہے یعلم السر واخفى راز کو بھی جانتا ہے اور راز سے زیادہ خفیہ چیز کو بھی جانتا ہے اسی نے اپنے علم کی بدولت اسی نے اپنے علم کی وجہ سے پورے انسانوں کے دلوں کو دیکھا پوری کائنات کے دلوں کو دیکھا ان کو جانچا ان کو پرکھا ان میں اپنی نگاہ دوڑائی دل کے ایک ایک گوشے کو دل کے ایک ایک کونے کو عرش معلا پہ بیٹھ کے اللہ نے سارے انسانوں کے دلوں کو دیکھا ان میں سے جن کے دل زیادہ پاکیزہ تھے جن کے دل زیادہ مطہر تھے جن کے دل زیادہ اچھے تھے اللہ رب العزت نے ان لوگوں کو اپنا نبی بنا دیا اور اپنا رسول منتخب فرما لیا پھر اللہ نے دوبارہ دیکھا انبیاء کرام کے بعد جن انسانوں کے دل زیادہ اچھے زیادہ پاکیزہ زیادہ صاف اور ستھرے تھے اپنے علم کی بدولت اس نے ان لوگوں کو نبیوں کا ساتھی بنا دیا پھر اس کے بعد اللہ نے پھر دیکھا جن لوگوں کے دل زیادہ پاکیزہ زیادہ صاف اور ستھرے اور پوری کائنات میں سب سے زیادہ سچے اور کھڑے تھے اللہ نے ان لوگوں کو امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی بنا دیا اور انہی لوگوں کو ہم اللہ کے نبی کا صحابہ کے صحابہ کہتے ہیں یا اللہ کے نبی کے ساتھی کہتے ہیں اللہ رب العزت نے جس طرح سورج میں ایک تاثیر رکھی ہے زمین میں ایک تاثیر رکھی ہے آسمان میں ایک تاثیر رکھی ہے چاند میں ایک روشنی رکھی ہے پھول کے اندر ایک خوشبو رکھی ہے خوشبو کے اندر ایک مہک رکھی ہے جو انسان کے دماغ کو اور انسان کی ناک کو اور انسان کے مشام کو معطر کر دیتی ہے اور پوری فضا کو بدل دیتی ہے اللہ نے اپنے نبی کے اندر یہ تاثیر رکھی تھی کہ جو آپ کے چہرے اقدس کو جو آپ کے چہرے انور کو اپنی پوری زندگی میں ایمان کی حالت میں صرف ایک دفعہ دیکھ لیتا تھا ہمیشہ کے لیے اللہ اس کے اوپر جہنم کی آگ کو حرام کر دیتے تھے لا تمس النار رجلا رآنی او را من رآنی آپ فرماتے ہیں کہ جس نے مجھے دیکھا ہے جو میرے چہرے کی زیارت کر لیتا ہے اللہ رب العزت کی طرف سے اسے آگ کبھی نہیں چھوئے گی جس طرح آج کی دور میں لیزر شعاؤں کے اندر وہ طاقت ہوتی ہے کہ وہ دلوں تک کا آپریشن کر دیتی ہیں آنکھوں کا آپریشن ان سے ہو جاتا ہے جس طرح ایکس ریز ہوتی ہیں جس طرح دنیا کی مختلف شعائیں ہوتی ہیں جس طرح سورج سے نکلنے والے مختلف عناصر اور لہریں ہوتی ہیں جس طرح بجلی کے اندر طاقت ہوتی ہے اللہ کے نبی کی شخصیت میں اللہ نے ایک ایسی طاقت رکھی تھی ایسی ریزز رکھی تھیں ایسی لہریں رکھی تھیں ایسی شعائیں رکھی تھیں کہ جو لوگ آپ کے ہاتھ سے ہاتھ ملاتے تھے جو لوگ آپ کے سینہ سے سینہ ملاتے تھے جو آپ کے قدموں کے اندر رہا کرتے تھے جو آپ کے پیچھے صبح و شام اور ظہر و عصر کی نمازیں پڑھا کرتے تھے اللہ نے ان لوگوں کے اندر نبی علیہ السلام کی معیت اور آپ کی رفاقت کی وجہ سے ایسا ایمان رکھا تھا اور ایمان ان کا اس لیول پہ پہنچ گیا تھا کہ آپ نے فرمایا لا تسبوا اصحابی میرے ان ساتھیوں کو گالیاں نہ دینا واللہ اللہ کی قسم ہے لو انفق احدکم مثل احد ذهبا اگر تم میں سے کوئی انسان احد پہاڑ جتنا احد پہاڑ تقریباً 8 کلومیٹر لمبا ہے 8 کلومیٹر لمبا ہے
اور کئی فٹ اونچا ہے، 8 کلومیٹر لمبا میدان ہو اور اس کے اندر کوئی انسان سونے کے ڈھیر لگا دے، ڈھیر لگاتا چلا جائے، کئی فٹ اونچے سونے کے ڈھیر لگا دے، سارے سونے کے ڈھیر وہ کہے یہ میں اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہوں، اور اللہ کے نبی کا ایک صحابی ایک مٹی کا لپ بھرے اپنے ہاتھوں میں اٹھائے اور کہے کہ میں یہ اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہوں، آپ فرماتے ہیں کہ میرے صحابی کے ہاتھ کا صدقہ تمہارے 8 کلومیٹر احد پہاڑ جتنا سونے کا خزانہ ہو تو میرے صحابی کے ہاتھ کے صدقے کا مقابلہ نہیں کر سکتا ہے۔ اللہ رب العزت نے ان کے دلوں میں اور ان کے ضمیر میں اور ان کے ایمانوں میں اور ان کے جسم و جان کے اندر قوت اور طاقت ہی ایسی پیدا فرمائی تھی۔ صحابہ کہا کرتے جب ہم میدان جہاد میں نکلتے، برسرے پیکار ہوتے، لاشوں کا انتظار ہوتا، خون بہ رہے ہوتے، تلواریں اٹھی ہوتی، ہم کہتے هل فیکم من صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ان مجاہدین میں کوئی ایسا بھی ہے جس نے اپنی آنکھوں سے اللہ کے رسول کو دیکھا ہو؟ اگر ایک صحابی بھی ہمیں مل جاتا تو اس ایک صحابی کی دعاؤں سے، اس ایک صحابی کے ایمان سے اور اس ایک صحابی کی وجہ سے اللہ رب العزت سارے لشکر کو فتح نصیب فرما دیا کرتا تھا۔ حضرات محترم، یہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جو اللہ کے نبی کے ساتھی تھے، ان کے کیا فضائل ہیں، ان کا کیا مقام ہے؟ ایک ہی جمعے کے اندر خلاصے کے طور پہ مختصراً، ویسے تو اگر چاہا جائے تو شاید کئی سالوں کے خطبات جمعہ صحابہ کے فضائل پہ دیے جا سکتے ہیں، لیکن آج کے خطبہ جمعہ میں عمومی طور پر صحابہ کی اہم اہم صفات، تاکہ ہم بھی ان صفات کو اپنائیں۔ سب سے پہلی خوبی صحابہ کے اندر اللہ نے یہی رکھی تھی جو گاڈ گفٹڈ تھی، اللہ کی طرف سے ان کو عنایت ہوئی تھی، کہ اللہ نے ان کے دلوں کو جانچ پرکھ کر امتحان لے کر اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوی، یہ وہ لوگ تھے جن کے دلوں کو اللہ نے پرکھا تھا، اللہ نے امتحان لیا تھا۔ دنیا والے امتحان لیتے ہیں وائٹ پیپر کے اوپر، سفید ورقے کے اوپر دنیا والے امتحان لیتے ہیں، انٹرویو لے کر دنیا والے امتحان لیتے ہیں، زبان سے آدمی کیا کہتا ہے دنیا والے امتحان لیتے ہیں، ہاتھ سے آدمی کیا لکھتا ہے اس سے شخصیت کا جائزہ لیتے ہیں۔ اللہ کہتے ہیں کہ میں نے ان صحابہ کے دلوں کا امتحان لیا ہے اور میں نے ان کے دلوں کے اندر تقویٰ اور اپنا خوف بھی پایا ہے اور کوئی چیز نہیں پائی ہے۔ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقویٰ، ان کے اندر تقویٰ بھرا ہوا ہے، اللہ نے بلکہ تقوی سے ان کے دلوں کو آراستہ کر دیا ہے۔ حبب الی قلوبهم الایمان، ان کے دلوں میں اللہ نے ایمان کی محبت ڈال ڈال کے، کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی۔ اور ایک دوسری خصوصیت، ان کے دلوں کی صفائی، دلوں کا ایمان، دلوں کا تقویٰ، دلوں کی طہارت، اور اوپر سے سراج منیر کی روشنیاں، سورج کی لہریں، سورج کی شعائیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میت اور آپ کے وہ ایمان افروز مناظر، آپ ذرا اس پہ غور تو فرمائیے کہ آج کسی کو ایسا ایمان نصیب ہو سکتا ہے جیسے صحابہ کو تھا، کہ وہ تو جبریل کو آسمانوں سے اترتا ہوا اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتے تھے۔ جبریل نبی علیہ السلام کے پاس آتے، کان لہ صوت کدوی النحل، شہد کی مکھی کی بن بناہٹ کی طرح ان کے پروں کے پھڑ پھڑانے کی، نیچے اترنے کی آواز آیا کرتی، صحابہ اس آواز کو سنا کرتے تھے۔ میدان بدر میں جب صحابہ جاتے، کفار سے مقابلہ ہوتا تو فرشتے ان کی مدد کے لیے انسانی شکل میں یا کسی اور شکل میں جیسے اللہ چاہتا تھا اترا کرتے تھے، اور صحابہ ان فرشتوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتے تھے۔ اقدم شیزوم، اقدم شیزوم، صحابی کہتے ہیں میں میدان بدر میں تھا،
آواز آئی ہیزوم آگے بڑھو، ہیزوم مقابلہ کرو، ہیزوم مقابلہ کرو۔ میں نے دیکھا کہ یہ کہاں سے آواز آ رہی ہے، سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اے میرے صحابی، ہیزوم تو وہ فرشتہ تھا جو اللہ نے ساتویں آسمان سے تمہاری مدد کے لیے نازل فرمایا تھا۔ صحابہ ان فرشتوں کو آسمان سے اترتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کوئی کام کرتے تو ان کے بارے میں اللہ اپنا کلام نازل فرما دیتے، وہ مہمان کی ضیافت کرتے تو اللہ عرش معلا پہ مستوی ہو کر ان کی سخاوت کو دیکھ کے مسکرا دیتے اور فرماتے وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، میرے نبی کے ساتھی ایسے ہیں خود رات کو ان کے پیٹ میں بھوک ان کو ستاتی رہتی ہے لیکن اپنا کھانا اور اپنے بچوں کا کھانا اپنے مہمان کو دے دیا کرتے ہیں۔ صحابہ کرام وہ ہستیاں تھیں، وہ مبارک ہستیاں تھیں کہ جب قرآن تلاوت کرتے تھے تو فرشتے ان کی تلاوت کو سننے کے لیے آسمانوں سے نازل ہوا کرتے تھے اور خود اللہ ان کی زبان سے نکلی ہوئی تلاوت کو اور آواز کو ان کے خلوص کی وجہ سے، ان کے تقوی اور ان کی پرہیزگاری اور ان کی ایمانداری کی وجہ سے خود اللہ بھی سنا کرتے تھے۔ نبی علیہ السلام نے اپنے صحابی سے کہا اے میرے صحابی، مجھے اللہ نے حکم دیا ہے کہ تو مجھے قرآن سنائے، تو مجھے قرآن سنائے۔ صحابی کہتا ہے اللہ سمانی، اللہ سمانی۔ یہ عبی بن کعب ہیں، امت کے سب سے بڑے قاری ہیں، نبی کے صحابی ہیں، اللہ کے نبی ان سے کہتے ہیں اللہ نے مجھے کہا ہے میں تیری زبان سے قرآن کو سنوں۔ صحابی کہتا ہے اقرأ علیک وعلیک انزل، اے اللہ کے رسول آپ کو تو جبریل سناتا ہے اور میری کیا مجال کہ میں آپ کو سناؤں، کیا اللہ نے میرا نام لیا ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جو اللہ عرش پہ مستوی ہے اس نے تیرا نام لے کر کہا ہے کہ اپنے فلاں صحابی سے قرآن کو سنو۔ اس صحابی کی آنکھوں سے آنسو، خوشی کے آنسو جاری ہو جاتے ہیں کہ کہاں میں، کہاں میرا رب اور میرا نام لے کے کہا جا رہا ہے قرآن کو سناؤ، قرآن کو سناؤ اور اپنے نبی کو سناؤ۔ پھر صحابی اس قرآن کی تلاوت شروع کر دیتے ہیں اور کبھی فرشتے اترتے ہیں راتوں کو ستاروں کی طرح جھرمٹ کے انداز میں زمین و آسمان کے درمیان کھڑے ہو کر صحابی کی تلاوتوں کو سنتے ہیں اور اللہ ان کی تلاوتوں پہ راضی ہوتا ہے، خوش ہوتا ہے۔ صحابہ کرام وہ ہستیاں تھیں جن کو یہ اللہ نے مقام دیا کہ جب کھانا ان کے سامنے ہوتا ان کو وہ نگاہیں دیں، ان کو وہ کان دیے، ایمان کی وہ بصیرت دی، دل کی وہ صفائی دی، نبی کی وہ رفاقت دی اور نبی کی معیت کا وہ اعزاز دیا۔ حضرت جابر صحیح بخاری میں فرماتے ہیں وَلَقَدْ كُنَّا نَسْمَعُ تَسْبِيحَ الطَّعَامِ وَهُوَ يُؤْكَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ، اللہ کے نبی کے سامنے دسترخوان لگا ہوتا، ہم ہوتے، اللہ کے رسول ہوتے، ہم اپنے ان کانوں سے کھانے کے نوالوں کے اندر سے بھی سبحان اللہ سبحان اللہ کی آوازیں سنا کرتے تھے۔ صحابہ کرام کو اللہ نے وہ مقام دیا تھا کہ روٹی کے نوالے، گندم کے خوشے، جو کے دانے اور ایک ایک چیز جو دسترخوان پہ ہوتی تھی، سبحان اللہ کی آوازیں ان چیزوں کے اندر سے بھی صحابہ کرام سنا کرتے تھے۔ صحابہ کو اللہ رب العزت نے یہ اعزاز دیا اور اس مقام سے نوازا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا کے جتنے بھی استاد ہوتے ہیں اپنے شاگردوں کو ڈگریاں دیا کرتے ہیں اور صحابہ کرام کو خود اللہ نے اور اللہ کے رسول نے ڈگریز دی۔ کہا اعلم الناس بالحلال والحرام معاذ بن جبل، میرے صحابیوں میں سے حلال و حرام کے سب سے بڑے عالم معاذ بن جبل ہیں۔ اقرأهم لکتاب اللہ عبی بن کعب، قرآن کے سب سے بڑے قاری عبی بن کعب ہیں۔ پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے عبداللہ ابن عباس کو یہ ڈگری دی کہ قرآن کے سب سے بڑے عالم، قرآن کی تفسیر کو سب سے زیادہ سمجھنے والا، آپ نے دعا دی اللہم علمہ الکتاب،
اللهم علمه التأويل وفقهه في الدين. اے اللہ جو قرآن تو نے میرے سینے پہ نازل کیا ہے میں دعا کرتا ہوں کہ میرے چچا کے بیٹے عبداللہ کو اس قرآن کی تفسیر تو سمجھا دے اور اس کی فکر اور اس کا فہم نصیب فرما دے. ارحم امتی بے امتی ابو بکر, میری امت میں سب سے رحم دل انسان ابو بکر ہیں. وَأَشَدُّهُمْ فِي أَمْرِ اللَّهِ عُمَرُ, اللہ کے دین میں سب سے زیادہ غیرت رکھنے والے, سختی کو اپنانے والے اور سب سے زیادہ مضبوطی کا اور توانائی کا مظاہرہ کرنے والے. آپ نے فرمایا عمر بن الخطاب ہیں حضرات محترم, اور تو اور خود اللہ نے ہی ان کو ڈگری یہ دی ہے, اولئک الذین کتب فی قلوبہم الایمان, یہ وہ لوگ ہیں جن کی دلوں کی تختیوں کے اوپر اللہ نے ایمان کی ڈگریاں تحریر فرما دی ہیں. حضرات محترم, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو ایک تیسری خوبی اللہ رب العزت نے یہ نصیب فرمائی کہ وہ دنیا میں چلتے تھے, قدم ان کے زمین پہ تھے, قدم ان کے زمین پہ تھے, جوتے ان کے زمین پہ تھے, دل ان کے اللہ سے لگے ہوتے تھے. اور اس کی برکت یہ ہوا کرتی کہ بلال کو آپ نے کہا بلال تو زمین پہ چلتا ہے اور آسمانوں کی جنتوں کے اوپر تیرے قدموں کی آہٹیں میں اپنے کانوں سے سن کے آیا ہوں. صحابہ کرام وہ ہستیاں تھیں کہ ایک عورت ہے کہتی ہے اللہ کے رسول مرگی کا دورہ پڑتا ہے, کالی کلوٹی ہے, رنگ کی سیاہ ہے, عجیب اس کے نقش ہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں چاہتی ہو تو دعا کر دیتا ہوں, اگر صبر کر لو تو بہتر ہے, جنت مل جائے گی. اس کا ایمان بھی ایسا تھا. کہتی ہے مرغی کے دورے کے بدلے اگر جنت ملتی ہے تو مہنگا سودا تو نہیں ہے, آپ بس دعا فرما دیں جب مرغی کا دورہ پڑے تو میرا پردہ نہ پیچھے ہوا کرے, مرغی کا دورہ برداشت کر لوں گی, اس کے بدلے جنت مل جائے تو کوئی مہنگا سودا تو نہیں ہے. آپ دعا کر دیتے ہیں. صحابہ کہتے ہیں ہم کہا کرتے تھے جس نے جنت کے اوپر چلنے والی عورت کو دیکھنا ہے اس کالی عورت کو دیکھ لے, وہ زمین پہ چلتی ہے اور اس کی جنت کے فیصلے ہو چکے ہیں, وہ مسجد سے چل کے جاتے ہیں تو امام کائنات فرماتے ہیں یہ جنتی انسان ہے, یہ جنتی انسان ہے. کسی کو دس دس دفعہ, کسی کو سات سات دفعہ, کسی کو پانچ پانچ دفعہ, کسی کو تین تین دفعہ, کسی کو بارہ دفعہ آپ اپنی زبان اقدس سے جنت کی بشارتیں سناتے ہیں. اور کسی کو یہ کہتے ہیں ابو بکر آپ نے پوچھا آج بیمار کی عیادت کس نے کی ہے, آج کسی کو کھانا کس نے کھلایا ہے, آج جنازہ کس نے پڑھا ہے, نیکیوں کے نام لیتے جاتے ہیں. ابو بکر کہتے جاتے ہیں میں نے یہ کام کیا, میں نے یہ بھی نیکی کی, میں نے یہ بھی نیکی کی. آپ فرماتے ہیں ابو بکر مجھے امید ہے کہ جنت کے آٹھوں دروازوں کی خواہش ہوگی اور وہ پکار کے کہیں گے کہ ابو بکر میں تیرے لیے کھلا ہوا ہوں, میری طرف سے داخل ہو کے جانا. جنت کے آٹھوں دروازوں سے تجھے آوازیں دی جائیں گی, جنت کے آٹھوں دروازوں سے تجھے پروٹوکول دے کر بلا بلا کے کال کر کے کہا جائے گا کہ یہ ابو بکر جو ہے میری طرف سے داخل ہو کے جائے. میرے محترم بھائیو, صحابہ کے اندر ایک چوتھی خوبی اللہ نے یہ رکھی ہوئی تھی کہ وہ اس کے باوجود کہ ان کو جنت کی بشارتیں ملی دین کے اندر محتاط بہت تھے, ڈرتے بہت تھے, تقویٰ بہت تھا, خوف بہت تھا, خشیت بہت تھی. ہم تو ایک روپیہ دے کے یہ سمجھتے ہیں بڑا احسان کر لیا ہے, پانچ وقت کی نماز پڑھ کے یہ سمجھتے ہیں بڑا احسان کر لیا ہے, ایک یتیم کے ساتھ تھوڑی سی نیکی کر کے پھولے نہیں سماتے کہ ہم نے پتہ نہیں کیا کر دیا ہے, تھوڑا سا وقت دے کے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بس ہمارے لیے تو جنت پکی ہو گئی. یہ ابو بکر ہیں, غزوہ تبوک ہے. آپ فرماتے ہیں اللہ کے دین کے لیے پیسوں کی, مال و دولت کی ضرورت ہے. ابو بکر گھر میں جاتے ہیں, نبی علیہ السلام کے سامنے ڈھیر لگا دیتے ہیں. آپ فرماتے ہیں ابو بکر کیا لے کے آئے ہو اور کیا چھوڑ کے آئے ہو. ابو بکر کہتے ہیں اللہ کے نبی گھر کا سارا سامان لا کے تمہارے قدموں میں ڈھیر کر دیا ہے, گھر میں صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت چھوڑ کے آیا ہوں.
یہ ابو بکر ہیں مرض الوفات ان کو لاحق ہو چکی ہے اللہ کو پیارے ہونے والے ہیں اپنی بیٹی کو بلاتے ہیں کہتے ہیں بیٹی بیٹی بھی کون ہے جو اللہ کے نبی کی بیوی ہے مومنوں کی ماں ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں عائشہ کفنونی فی ہذین الثوبین فإن الحی احوج الى الجدید میں اللہ کے سامنے پیش ہونے والا ہوں اور یہ میرے گھر کے اندر جو یہ پرانے سے دو کپڑے پڑے ہوئے ہیں ان کے اندر کفن دے کے مجھے دفن کر دینا نئے کپڑوں کی زندوں کو زیادہ ضرورت ہوتی ہے پرانے کپڑوں کے اندر ہی مجھے کفنا دینا اور الوداع کر دینا زندگی کی سب سے بڑی خواہش یہی ہے کہ اللہ کے رسول کے پڑوس کے اندر مجھے دفن کرنا حالانکہ کل قیامت کے دن جب اللہ کے نبی کو اٹھایا جائے گا جس طرح آج وہ لیٹے ہوئے ہیں ایک طرف ابو بکر اور ایک طرف عمر قبر سے اٹھتے ہوئے بھی ایک طرف ابو بکر ہوں گے اور ایک طرف عمر فاروق ہوں گے اور آپ میدان محشر کی طرف جا رہے ہوں گے اور اس کے باوجود عمر بن الخطاب گواہی دیتا ہے میں نے اپنی ان آنکھوں سے دیکھا کہ ابو بکر اپنی زبان کو باہر نکال کر اس کو کوس رہے تھے اور اس کو کھینچ رہے تھے میں نے کہا خلیفۃ المسلمین آپ کو کیا ہو گیا ہے اپنی زبان کو کوس رہے ہیں اور اپنی زبان کو کھینچ رہے ہیں کہتے ہیں ان ھذا اوردنی الموارد اس زبان نے مجھے بہت تباہ کن گھاٹیوں پہ لا کے کھڑا کیے رکھا ہے اس زبان نے مجھ سے بڑے گناہ کروائے ہیں بجائے اس کے کل قیامت کے دن یہ کھینچی جائے آج ابو بکر خود ہی اپنی زبان کو کھینچ رہا ہے ایک درخت کی طرف دیکھتے ہیں گھاس کی طرف دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں یا لیتنی کنت خضرتن تأکلنی الدواب اے گھاس تو کتنی خوش نصیب ہے زمین سے اٹھتی ہے جانوروں کا چارہ بنتی ہے اور تیری کہانی یہاں پہ ختم ہو جاتی ہے اور میں کتنا بد نصیب ہوں میں زمین سے پیدا ہوا زمین میں چلا جاؤں گا اور کل اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے اپنی زندگی کا حساب دوں گا کاش کہ میں بھی تیری طرح گھاس کا ایک پتہ ہی ہوتا اور مجھے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے اپنی زندگی کا حساب نہ دینا پڑتا حضرات محترم ایک آخری سبق صحابہ کی زندگیوں سے ہمیں یہی ملتا ہے کہ آج کامیاب دین سچا دین صاف دین ستھرا دین شفاف دین اگر کوئی چاہتا ہے تو صحابہ کے ختموں میں ملے گا صحابہ کی سیرت میں ملے گا صحابہ کے کردار میں ملے گا صحابہ کے اقوال میں ملے گا قرآن اور سنت کے بعد جب تک دین کو صحابہ کے ذریعے سے نہیں سمجھا جائے گا آدمی صحیح دین تک نہیں پہنچ سکے گا اگر وہ صرف اماموں کے فتووں اور اپنے علماء کے فتووں اور وقت کے ان فتووں پہ ٹکا رہا جو بینک کے چند ٹکوں کے عوض بھی فروخت ہو جاتے ہیں اور جو کسی کے پریشر کی وجہ سے بھی بک جاتے ہیں اگر آدمی یہاں تک محدود رہا اور اس نے اپنی نگاہ کو آگے ہی نہ دوڑایا اور صحابہ کے فہم تک صحابہ کے اقوال تک صحابہ کی سیرت تک پہنچا ہی نہ تو وہ خالص اور شفاف دین تک نہیں پہنچ سکتا ہے اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں صحابہ کے ساتھ اللہ اپنے فضل و کرم سے جنت نصیب فرمائے اور ان کی محبتیں ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین